حضرات نوزرات اس می یور پروفیسر خان ترین ٹوڈے اور ولاگ از فرام پیر حیدر نکا. جی ہاں, پیر حیدر نکا بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے اور میں آپ لوگوں کو اس کی خوبصورتی دکھانا چاہوں گا. پیر حیدر نکا دربار دکھانا چاہوں گا, بہت ہی پرانا دربار ہے اور چشمہ بھی لوگ کہتے ہیں کہ اسی جگہ سے یہ چشمہ نکلتا ہے پانی کا. سو میں آپ لوگوں کو دربار کے مناظر دکھانا چاہوں گا. سو اسٹے وِد می. So now we are in Tormaka Dam. Tormaka Dam bahut hi khoobsurat dam hai. Yahan ka pani bahut hi thanda pani hai aur jo color hai pani ka wo bilkul blue color hai. Saaf sutra, bilkul clear pani hai.